السلام علیکم، ویلکم ٹو کشمیر مال اقتباس۔ آج ہم آپ کے لیے بنو وول میں تین آرٹیکل لے کے آئے ہیں۔ سب سے پہلے جو میں آپ کو ٹونیکل بنو وول کا آپ کو ریویو کروا رہا ہوں، یہ آپ کو 5500 کی رینج میں ملے گا، اور اس میں ہمارے پاس آپ کو 18 سے 20 کلر ملیں گے۔ ایک اس کا سوٹ میں آپ کو اوپن کر کے دکھا رہا ہوں، اس میں آپ کو ڈاٹس، چیک، لائننگ، پلین، لائٹ ڈارک سارے کلر بھی مل جائیں گے، اور ڈیزائن بھی آپ کو مل جائیں گے۔ یہ اس کا سیکنڈ آرٹیکل ہے جو اس سال ہی انہوں نے انٹروڈیوس کروایا ہے، 6400 کی رینج میں آپ کو یہ ملے گا۔ اس کا اسٹف بنو ڈونیکل سے اور جو کین ہے بنو کا، ان دونوں اسٹف سے بالکل چینج ہے، اور اس میں کلر اور ڈیزائن بھی ان سب کے بالکل ان سے چینج ملیں گے آپ کو۔ اس کا بھی ایک سوٹ ابھی آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں، اس کی لک ان دونوں اسٹف سے بالکل چینج ہے، اور اسٹف کے ساتھ ساتھ اس کی جو لک ہے وہ بھی بالکل چینج ہے۔ اس میں آپ کو تقریباً 1800 کلر مل جائیں گے۔ ایک یہ بنو کین آئے گا، یہ آپ کو پورا 6000 کا سوٹ ملے گا، اس میں بھی 18 سے 19 کلر آپ کو ملیں گے۔ اس میں آپ کو چیک ڈیزائن مل جائے گا، پلین، ڈاٹس، لائٹ ڈارک سارے کلر مل جائیں گے آپ کو۔ اس میں آپ کو ایک سوٹ اوپن کر کے بھی دکھاتے ہیں، کلر آپ سارے اس کے دیکھ لیں، اگر کچھ پسند آئے آپ ہمارے انسٹاگرام، واٹس ایپ، فیس بک پہ ان سے رابطہ کریں، نئی سے نئی اپ ڈیٹ کے لیے ہمارے پیج بھی فالو کریں۔ ایک میں آپ کو اوپن کر کے دکھا رہا ہوں، اللہ حافظ۔